هر لحظه مومن کی نئی شان نئی آن، گفتار میں کردار میں اللہ کی برہان، قہاری و غفاری و قدوسی و جبروت، یہ چار عناصر ہوں تو بنتا ہے مسلمان، ہمسائے جبریل امی بندہ خاکی ہے اس کا نشیمن بخارا یہ راز کسی کو نہیں معلوم کہ مومن قاری نظر آتا ہے بس یہ ہے قرآن قدرت کے مقاصد کا عیار اس کے ارادے دنیا میں بھی میزان قیامت میں بھی میزان جس سے جگر لالہ میں ٹھنڈک ہو وہ شب دریاؤں کے دل سے دہل جان وہ طوفان